أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار ابراہیم کی آیت ہے. سورہ ابراہیم قرآن مجید کا 14th سورہ ہے اور یہ ایک سلسلے کی آیت ہے کہ جہاں کلمہ طیبہ کی مثال قرآن نے دی ہے شجرہ طیبہ سے, اس سلسلے میں یہ آیت فی الحال آپ کے لیے دعوت فکر ہے اور اس کے ایک ہی جملے کو عنوان قرار دیا گیا ہے ان تقریروں کے لیے. یثبت اللہ الذین آمنوا, خدا ثبات دیتا ہے, خدا ثابت قدم رکھتا ہے, خدا استقلال عطا کرتا ہے, خدا استحکام بخشتا ہے صاحبان ایمان کو قول ثابت سے. قول ثابت سے ثبات عطا کرتا ہے اس قول سے جو محکم ہے, اس قول سے جو مضبوط ہے, اس قول سے کہ جس میں قرار ہے, اس
قول میں جس سے جس میں صفات ہے. یسبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں, یعنی حیات دنیا پر وضاحت کے ساتھ گفتگو کر کے بتلایا کہ صاحبان ایمان کے قول کو خدا اس دنیا میں بھی صفات عطا کرتا ہے, آخرت میں بھی صفات. یہ نہیں ہے کہ یہاں زحمتیں اٹھاؤ, مصیبتیں اٹھاؤ, جو چاہے تکلیف سہو, اب ہم صفات وہیں عطا کریں گے. تو یہ گفتگو قول میں نہیں ہے. یہ لفظ قول کے ساتھ اس لفظ کو دیکھیے, عمل ثابت نہیں کہا ہے, قول ثابت کہا ہے. یہ قول ثابت عطا کرتا ہے, مطلب یہ ہے ممکن ہے, ممکن ہے عمل میں کوتاہی ہے, ممکن ہے عمل میں کمی ہو, ممکن ہے عمل کو روکا جائے, ممکن ہے کہ عمل پہ جبر کیا جائے, ممکن ہے کہ عمل کو چھپانا پڑے, ممکن ہے کہ عمل پہ پردہ پڑ جائے. اس لیے گفتگو عمل کی نہیں ہے. ارشاد ہوا صاحبان ایمان کو دنیا اور آخرت میں خدا صفات قول عطا کر. قول ثابت عطا کرتا ہے, اور یہ دنیا کے لیے بھی ہے اور آخرت کے لیے بھی ہے. وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ, اور ظلم کرنے والوں کو گمراہی کے عالم میں چھوڑ دیتا ہے. وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ, اور خدا جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے, خدا جو چاہتا ہے وہی کرتا ہے. الم ترا, تو نے دیکھا, کیا تو نے دیکھا اے رسول, ان لوگوں کی طرف, الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا, جنہوں نے اللہ کی نعمت سے کفران کیا, جنہوں نے اللہ کی نعمت کو ٹھکرایا, جنہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کی, ان کو دیکھا کہ انہوں نے کیا کیا. احلوا قومهم دار البوار, وہ اپنی قوم کو لے کے سیدھے جہنم پہنچ گئے, جو برا مقام تھا جہاں نعمتوں کو ہماری بدل دیا جاتا ہے کفران سے. اس کی سزا ہی یہ ہے کہ ان کے لیے برا مستقر ہو, برا مقام ہو. یہ آیت منتخب کی گئی تھی یہاں کی تقریروں کے لیے, اور یہ چاہا گیا کہ قول ثابت کے عنوان پر یہاں گفتگو ہو. میں ظاہر ہے کہ زیادہ آپ کو دماغی زحمتوں میں مبتلا نہیں کروں گا, مگر جو صاف اور واضح باتیں ہیں اس سلسلے میں وہ ضرور بیان کروں گا. وہ یہ کہ کتنی اہمیت دی خدا نے قول ثابت کو, صاحب ایمان سے منسوب کر کے, کہ ایماندار کی شان یہ ہے کہ اس کی بات نہ بدلے. ایماندار کی شان یہ ہے کہ بار بار وہ موقف نہ بدلے. ایماندار کی شان یہ ہے کہ ہر قدم پر تبدیلی نہ ہو. پہلی چیز تو یہ ہے. اور پھر یہ کہ اس قول ثابت کی نسبت ذات واجب نے اپنی طرف دی اور کہا ہم دیتے ہیں صفات, جو ایمان لے کے ہماری بارگاہ میں آتا ہے تو ہم اس کو ثابت قدم رکھتے ہیں, ہم اس کو بھٹکنے نہیں دیتے, ہم اس کو راہ سے ہٹنے نہیں دیتے.
وہ یذل اللہ الظالمین، اور ظلم کرنے والوں کو البتہ گمراہی کے عالم میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ تو یہاں عجیب بات یہ ہے کہ ایمان والوں کو ہم قول ثابت دیتے ہیں اور ظلم کرنے والوں کو گمراہی میں چھوڑ دیتے ہیں۔ تو اس سے فوراً یہ پتہ چلا کہ جہاں صبات قول نہیں ہے وہاں ظلم ہے۔ دیکھیے، وہاں کوئی اور لفظ آ سکتا تھا، یذل اللہ الفاسقین، یذل اللہ الکافرین، یذل اللہ المشرکین، نہیں، بلکہ ارشاد ہوا کہ صاحب ایمان کو قول ثابت دیتے ہیں اور ظلم کرنے والوں کو گمراہی میں چھوڑ دیتے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ جہاں قدم قدم پہ بات بدلے وہ ظلم ہے، وہ ظلم ہے، اور جہاں بات کا استحکام ہو، قیام ہو، ایک بات کہے انسان اور اڑ جائے، ایک بات کہے اور مستقل ہو جائے، اس کو کہتے ہیں قول ثابت، اور وہ ہے ایمان کی نشانی۔ وہ ایمان کی نشانی ہے کہ جس کو قول ثابت کہتے ہیں۔ اس مقام پر چند باتیں آپ پھر محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلی چیز یہ کہ قول ثابت یعنی کہی ہوئی باتیں، کسی کا کہا ہوا، کسی کا کلام، کسی کی زبان سے نکلے ہوئے جملے، کسی کا بیان، کسی کا افہام و تفہیم میں آنا، کسی کا اپنے مدعا کو واضح کرنا، کسی کا اپنے آپ کو پہچانوانا، یہ سب قول ہے، قول ہے۔ اور ایمان کی نشانی یہ ہے کہ وہ جو کچھ بھی کہے اس میں صبات ہو، صبات کے معنی بے قراری نہ ہو۔ لفظوں پہ اب آپ غور کرتے جائیے، صبات یعنی قرار، صبات ہو یعنی قرار ہو، جو قول ہو اس میں قرار، جو کہے بس وہی کہے اور پھر پیچھے نہ ہٹے۔ تو ذات واجب نے جب یہ کہہ دیا کہ صبات ہے، تو ایک مرتبہ پہلی فکر آج کی تقریر میں یہ کریں گے اور آپ کے حافظے میں اس کو ضبط کروائیں گے کہ دنیا میں صبات کس چیز کو ہے۔ آج کی فکر یہ ہے، دنیا میں صبات کس چیز کو ہے؟ مکان کو ہے، زمین کو ہے، جاگیر کو ہے، دولت کو ہے، زر و زیور کو ہے، نام کو ہے، عہدے کو ہے، کرسی کو ہے، اقتدار کو ہے، حکومت کو ہے، دنیا میں صبات کس کو ہے؟ کبھی سوچیے، آخر آپ نے کہاں دیکھا صبات؟ خود آپ کی عمر کو ہے صبات؟ نہیں، کبھی شیر خارگی ہے، کبھی بچپن ہے، کبھی جوانی ہے، کبھی ضعیفی ہے، کبھی حیات ہے، کبھی موت ہے، کبھی موسم بدلتے ہیں، بہار ہے، خزاں ہے، غصہ ہے، مسرت ہے، مرض ہے، صحت ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہ ساری چیزیں تو خود آپ اپنے ارد گرد دیکھ رہے ہیں کہ صبات تو کسی چیز کو ہے ہی نہیں۔ کسی چیز کے متعلق بتلائیے کہ صبات ہے، پھر کیسے خدا یہ کہتا ہے کہ قول میں صبات رہے؟ کسی چیز میں صبات نہیں، نہ صحیح، قول میں صبات رہے، قول میں
ثابت قدمی رہے. تو ایک بات ہے اور وہ یہ کہ ایسا پتہ چلتا ہے کہ یقیناً کوئی نہ کوئی پہلو ہے صفات کا کہ جس کو خدا واضح کرنا چاہتا ہے. قول ثابت میں کوئی نہ کوئی قول ایسا ہے جس کو خدا واضح کرنا چاہتا ہے کہ اس میں صفات ہے, اور وہ ایسا واضح کرنا چاہتا ہے کہ کسی دنیا کے دانا بینا سامع حکیم مفکر کو اعتراض نہ ہو. ہاں بے شک سے بات ہے, بے شک سے بات ہے. کسی کو سی بات ہو یا نہ ہو, مگر کوئی ایسی بات ضرور ہے کہ جس کو سی بات, اور اس کے لیے ہم کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ ظاہر ہے کہ ہم میں تبدیلی ہے, کائنات میں تبدیلی ہے. اگر مخلوق کے تغیر سے خالق میں بھی تغیر آ جائے تو وہ خالق نہیں ہے. مخلوق کے تغیر سے خالق میں تغیر آئے تو خالق نہیں ہے. معلوم کے تغیر سے اگر علم الہی میں تغیر آئے تو وہ علم نہیں ہے. آپ نے فرمایا اس بحث کو, تو معلوم کے تغیر سے علم الہی نہیں بدلتا, مخلوق کے تغیر سے قدرت الہی میں تبدیلی نہیں ہوتی, خالق میں تبدیلی نہیں ہوتی. مطلب یہ کہ کائنات میں صفات ہو یا نہ ہو, خالق کو تو صفات ہے. کیا خیال ہے؟ اب اس پر کوئی حکیم کوئی مفکر کوئی اعتراض کر سکتا ہے اگر کہے خالق کو سے بات ہے؟ تو ہاں ہے, ہے. کل شیء ہالک الا وجہہ, ہر شے ہلاکت کے قریب ہے سوا اس کے چہرے کے. کل من علیہا فان وہ یبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ہر شے کے لیے فنا ہے مگر تیرے رب کا چہرہ جو صاحب جلال بھی ہے صاحب اکرام بھی ہے. نعرہ تکبیر, تو آپ نے تو فرما رہے تو اس طرح سے ایک بات سمجھ میں آئی, خالق کے لیے تو صفات ہے, ہم میں صفات نہیں ہے, مگر نہیں. خالق ارشاد فرماتا ہے کہ میں کہہ رہا ہوں قول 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 ثابت. تو اس طرح سے واضح کیا سورہ احزاب کی تیسری آیت, اور اس میں جا کے ارشاد فرمایا وَقَوْلُهُ الْحَقُّ وَلَهُ الْمُلْكُ, اس کا قول حق ہے اسی کے لیے ملک ہے. قولہ الحق ولہ الملک, یہاں یہ دو حرف والا لفظ ایک مرتبہ سامنے آ کر اس نے اشارہ کیا کہ صفات اگر کائنات میں ہے تو حق کو ہے. تو ہر کے لفظ نے ثابت کیا کہ اگر صفات کسی چیز کو ہے تو حق کو ہے. لہو قول الحق, اسی کے لیے قول حق ہے. جب اپنے قول کو حق کہا تو کہا لہ الملک, ملک اسی کا ہے, کل بھی تھا آج بھی ہے کل بھی رہے گا, ازل میں بھی تھا ابد میں بھی ہے, ہمیشہ کے لیے ہے, اس کا ملک بدلتا نہیں ہے, اس کا قول حق ہے. تو دنیا میں کسی کو صفات ہو یا نہ ہو, حق کو تو صفات. اس لیے اب معنی بدل گئے, خدا صاحبان ایمان کو صفات عطا کرتا ہے قول حق سے. اب قول ثابت کے معنی ہو گئے قول حق, کہ جس کو صفات ملا
सिबात हक को है, यानी हक कहना, हक कहना बड़ी शराफत है इंसान की, बड़ा कमाल है इंसान का, बड़ी नेमत है अल्लाह की, बड़ी देन है खालिक की अगर किसी जबान से हक जारी हो जाए, किसी जबान से हक जारी हो जाए। और ये निशानी है फकत ईमान वालों की, फकत ईमान वालों की निशानी है कि हक उनकी जबान पर जारी होता है। युसब्बितुल्लाहु लज़ीना आमनु बिल्कौलिस साबित, खुदा साहिबान ईमान को सिबात देता है कौल साबित। तो पहली मंजिल आज हमने फिक्र की, तय की कि कौल साबित हक है, कौल हक, कौल हक। यानी यही मंजिल है कि अगर यह समझ में आ जाए तो तमाम जितने सिफात फजाइल इंसानी सब समझ में आएंगे अगर हक समझ में आए। जैसे मिसाल में एक बात अर्ज करूं, हक कहा, हक किसी ने कहा और कह के मुस्तहकम हो गया, अब दुनिया उसको ढकेल रही है पीछे, उसने कहा मैंने तो हक कह दिया। ऐसे कहने वाले को हक के साबिर कहते हैं। सब्र की तारीफ यह नहीं है टमाटर खा के चुप हो जाना, तीर खा के चुप हो जाना, ये नहीं है। सब्र के माना यह है कि मकाम हक में आना, ऐलान हक करना और पीछे हटना नहीं अगरचे जान निकल जाए, तो कहा साबिर है, यह साबिर है। तो इसी तरह से हक से तमाम फजाइल नफसी इंसान का दारो मदार उसी हक पर है। और अजीब बात यह है कि अफलातून ने इन्हें अंबिया से हटकर जब हिकमतें काम कर रही थीं तो अफलातून ने और अरस्तू ने अपनी फिक्र में यह बतलाया था कि ये चंद चीजें हैं जो सही माना में एक ही हैं, चंद चीजें हैं जो नाम अलग अलग हैं मगर सब एक ही हैं। मैंने कभी तस्करा किया होगा मगर हाफिजे में आपके नहीं है, अब इस वास्ते मैं कह रहा हूं कि हक जो हक है वही सिद्क है, जो सिद्क है वही आदल है, जो आदल है वही हुस्न है, जो हुस्न है वही खैर है। अब देखिए लफ्ज़े बदल बदल कर आते हैं मगर ये सब एक ही कैफियत के मुख्तलिफ नाम हैं। हक कहो, खैर कहो, हुस्न कहो, सिद्क कहो, अदल कहो, याद हो गया ये पांच लफ्ज़, हक, खैर, हुस्न, सिद्क, आदल, ये पांचों लफ्ज एक ही माना में है। यानी हक वही जो खैर हो, खैर वही जो सिद्क हो, सिद्क वही जो हुस्न हो, हुस्न वही जो आदल हो। अब आइए फिर हक को पहचानने के लिए आखिरी मंजिल से शुरू करें। आदल क्या है, अदल क्या है, अदल यह है निस्बतों का बराबर होना, निस्बतों का बराबर होना, तनासुब का बराबर होना, रिश्तों का बराबर होना, हर शय का अपने मकाम पर होना, न आगे बढ़ना न पीछे हटना। अगर सही तौर पे अदल आ जाए चेहरे पे तो हुस्न आ जाए। Allah Allah Allah
اگر صحیح طور پر چہرے میں عدل آ جائے تو حسن، عمل میں اگر عدل آ جائے تو خیر آ جائے، زبان پہ عدل آ جائے تو حق بن جائے، آپ سمجھ رہے ہیں؟ اور اسی طرح سے جب تصدیق کی منزل پر حق آ جائے تو صدق بن کے ظاہر ہو. تو اب آپ نے یہ پانچ لفظ علیحدہ علیحدہ یاد رکھ لیے، حق، خیر، صدق، حسن، عدالت. اب اس کے بعد ایک اور لفظ بھی یاد رکھیے، ظاہرے کو میں درس تو نہیں دے رہا ہوں مگر چاہتا ہوں کہ آپ سمجھیں. اس کے لیے ایک لفظ ہے حکمت میں، اس کو کہتے ہیں، یہ پانچ جو چیزیں جمع ہوئیں تو اس کو کہتے ہیں شؤون وحدت، یعنی یہ وحدت الہی کی شانیں ہیں. شان کی جمع شین الف نون، بھئی کیا شان ہے ماشاءاللہ، تو شان کی جمع ہے عربی میں شؤون. یہ شؤون وحدت ہے، یعنی توحید کی شان یہ ہے. کہیں حق میں نظر آئے، کہیں خیر میں نظر آئے، کہیں صدق میں نظر آئے، کہیں حسن میں نظر آئے، کہیں عدل میں نظر آئے، اور جگہ جگہ مختلف مقامات پہ مختلف طریقوں سے خداوند عالم قرآن میں بیان کرتا جائے، آخری منزل پہ کہے وہ تمت کلمت و رب کا صدق و عدلا، تیرے رب کا کلمہ صدق و عدل کے ساتھ تمام ہو گئے. دیکھیں یہاں تک پہنچ گئے کہ یہ حق، خیر، صدق، حسن، عدالت، یہ شؤون وحدت. اور اس کے لیے ایک اور اصطلاح ہے، نوجوان دماغ یاد رکھ سکتے ہیں، بچوں کو باتیں کرنی پڑتی ہیں باہر، اس کو کہتے ہیں نسب صحیحہ، نون سین بے. نون کو زیر دیجئے، سین کو زبر، نسب صحیحہ، یعنی صحیح نسبتیں جہاں ہو، صحیح تناسب جہاں ہو، وہاں حق بھی ہے، حسن بھی ہے، عدل بھی ہے، خیر بھی ہے، صدق بھی ہے، عدل بھی ہے. نسب صحیحہ، نسب صحیحہ شؤون وحدت. تو اب جب صحیح نسبت کہیں پیدا ہو جائے، وہاں اعتدال آئے، بہت غور سے، وہاں اعتدال آئے، طبیعت میں اعتدال، جہاں طبیعت میں اعتدال آئے، اگر مزاج میں اعتدال آئے، مرض نہ ہو. دیکھا آپ نے، جہاں اعتدال طبیعت میں آئے وہاں مرض نہ ہو، جہاں مزاج میں عدل آ جائے وہاں موت نہیں. جہاں عدل پیدا ہو جائے وہاں موت نہیں ہے، وہاں موت ہی نہیں ہے، وہاں موت صرف نقل مکان ہے، مزاج میں عدل ہے. وہ موت ایسے ہی ہے جیسے بچپن سے جوانی میں آئے، جوانی سے جیسے ضعیفی میں آئے، بالکل اسی طرح ایک موت کا دروازہ تھا، ضعیفی سے نکل کے ابدیت کی طرف گئے، وہ حیات ہی حیات ہے، مزاج میں اعتدال ہے. دیکھیے یہ فلسفہ نہیں ہے، یہ چند حقیقتیں ہیں جو میں واضح کرنا چاہتا ہوں. ایک مرتبہ پھر سنیے، جہاں طبیعت میں عدل پیدا ہو جاتا ہے سارے فضائل وہیں آ جاتے ہیں. کبھی کسی منزل پہ یہ بھی عرض کر چکا تھا مگر سلسلہ کلام میں استدلال کے لیے ایک مرتبہ پھر سن لیجئے، کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ آپ سب چیزوں کو یاد رکھیں. امیر المومنین کوفے میں خطبہ دے رہے تھے ممبر پہ، ایک یہودی نے کہا یا علی کیا اچھی فصاحت ہے آپ میں، کیا کلام میں ربط ہے، کتنی شیرینی ہے آپ کی باتوں میں، کتنے اصطلاحات ادب کے آپ استعمال کرتے ہیں، کاش آپ تھوڑا فلسفہ بھی جانتے. اس نے کہا کاش
آپ تھوڑا فلسفہ بھی جانتے. ایک مرتبہ خطبے کو روک کے کہا الیسا من تدلا تباعہ صفا مزاجو، کیا یہ نہیں ہے کہ طبیعت میں جس کے اعتدال پیدا ہو جاتا ہے اس کے مزاج میں صفائی آتی ہے. آپ نے پوچھا الیس من اعتدل تباعہ صفا مزاجو ومن صفا مزاجہ، اور جس کے مزاج میں صفائی آئی اور طبیعت میں اعتدال آیا، قواؤ اثر النفس فی، تو نفس کا اثر اس میں قوی ہوا، نفس طاقتور ہوا، خواہشات پہ نفس نے غلبہ پایا، قواؤ اثر النفس فی، ومن قواؤ اثر النفس فی فقد سارا موجودہ بما ہوا انسان، تو صحیح معنی میں وہ جس نے اپنے نفس کو قابو میں رکھا وہ صحیح معنی میں انسان بنا، اور ایسا موجود بنا جس کو انسان کہیں، دون ان یکون موجودا بما ہوا حیوان، کہ دنیا اس کو حیوان نہ کہے بلکہ انسان کہے. من سارا موجودا بما ہوا انسان، اور جو انسان کی طرح وجود میں آیا، فقط دخل فی باب الملکی سوری، تو وہ باب ملکوتی میں داخل ہوا، وہ فرشتوں کی منزل میں آیا، وہ انسان رہتے ہوئے ملک بن گیا. وہ لیس من ہاؤذہ الغایہ مفر، اور اس سے زیادہ کوئی انتہائے کمال انسانی نہیں ہے کہ انسان رہتے ہوئے فرشتہ بنے. فقال الیہودی اللہ اکبر یا ابن ابی طالب لقد نطقت الفلسفہ کلہا، ابو یہودی نے کہا ابو طالب کے بیٹے کبریائی اللہ کے لیے ہے، تو نے تو سارا فلسفہ اس جملے میں بیان کر دیا. وقال الیہودی اللہ اکبر یا ابن ابی طالب لقد نطقت الفلسفہ کلہا، آپ نے تو صرف پورے فلسفے کو اس جملے میں بھر دیا. اب میں کیا بتلاؤں آپ سے کہ فلسفہ کیا ہے، فلسفے کے مختلف عناوین کیا ہیں، اس میں ایک مسئلہ علم ہے، ایک مسئلہ اخلاق ہے، ایک مسئلہ دین و دیانت ہے، اور پھر اس کے بعد ایک مسئلہ اجتماعی زندگی کا ہے، اور یہ سب اخلاق میں داخل ہے. مگر یہ سارے مسائل کی کوشش یہ ہے کہ انسان انسان رہے، حیوان نہ ہو، اس لیے کہ حیوانیت سے اتنا نزدیک ہے انسان، اتنا نزدیک ہے، گویا صراط مستقیم ہے، جو بال سے زیادہ باریک ہے، تلوار سے زیادہ تیز ہے، ذرا بھی حوث سے لغزش ہوئی وہ حیوان ہو گیا، حوث سے ذرا سی بھی لغزش ہوئی وہ حیوان ہو گیا. اس لیے کہ حیوان بھی سوتا ہے، یہ بھی سوتا ہے، حیوان بھی کھاتا ہے، یہ بھی کھاتا پیتا ہے، حیوان میں بھی توالد و تناسل ہے، اس میں بھی توالد و تناسل ہے، حیوان کو بھی قبضے کی حوث ہے، اس کو بھی قبضے کی حوث ہے، حیوان بھی تسلط چاہتا ہے، یہ بھی تسلط چاہتا ہے، حیوان بھی برتری چاہتا ہے، یہ بھی برتری چاہتا ہے، تو آخر فرق کہاں نظر آئے، فرق کہاں نظر آئے؟ تو کہا بحیثیت انسان کے جینا ہے، بحیثیت حیوان کے نہیں. تو بحیثیت انسان کے جینے کے لیے طبیعت کا اعتدال لازم، اعتدال تباہ لازم ہے. غصہ اپنی حد میں رہے، خوشی اپنی حد میں رہے، خواہشات نفس اپنی حد میں رہے، کلام اپنی حد میں رہے، بہادری اپنی حد میں رہے، سخاوت اپنی حد میں رہے، جتنا فضائل ہیں وہ سب اپنی اپنی حدوں میں، اپنے اپنے مقام پر، اپنے اپنے صحیح صرف پر رہیں، تو اعتدال آیا، مزاج میں صفا پیدا ہوا، اور جہاں مزاج میں صفائی آئی تو انسان انسان رہتے ہوئے ملک بنا، فرشتہ بنا،
اور یہ ہے کمال انسانیت، اور اسی کے لیے سارا فلسفہ کوشش کیے جا رہا ہے۔ تو آپ نے دیکھا یہ شؤون حق ہیں، شؤون حق کی شانیں ہیں، صدق و عدل و خیر و حسن و حق۔ تو اب صفات کی منزل پر جب آئے تو پتا چلا کہ کسی کو صفات نہیں ہے، حق کو صفات۔ اب بحث کو آگے بڑھائیے، اگر حق کو صفات ہے، خیر کو صفات ہے، کیونکہ اسی کی شان ہے۔ اگر خیر کو صفات ہے، حسن کو صفات ہے، حسن کو صفات ہے، صدق کو صفات ہے، صدق کو صفات ہے، عدل کو صفات۔ جہاں نسبتیں صحیح ہیں صفات ہے، جہاں نسبتیں بدلی یعنی غلط شے غلط مقام پہ آئی، اب اس کو کیا کہیں گے؟ بس دیکھیے، اسی منزل پر پہنچ کر آج ہم اپنی تقریر میں آپ کو زحمت نہیں دیں گے، مگر چاہتے ہیں جہاں نسبتیں درہم و برہم ہوئی، جہاں مزاج کسی شے کا منقلب ہوا، وہاں کیا ہوا؟ پھر چلیے، حق نہیں رہا جی، حسن نہیں رہا، خیر نہیں رہا، صدق نہیں رہا، عدل نہیں۔ اب جس مقام پر ہم آخر میں پہنچے، عدل نہیں رہا، تو پھر کیا رہا؟ ظلم رہا۔ یہ ہے کہ جہاں قول حق نہیں ہے، جہاں قول کو صفات نہیں ہے، وہاں ظلم ہے۔ اس لیے کہا کہ صاحبان ایمان کو قول ثابت سے صفات دیتا ہے اور ظالموں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے، اس واسطے ظالم کا ذکر ہے۔ ایک علمی گفتگو تھی، میں بتلانا چاہتا تھا کہ قرآن لفظوں کو کیسے استعمال کرتا ہے۔ یعنی یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا والآخرہ ویذل اللہ الظالمین، اور ظالموں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے۔ یہاں ظالم کی گفتگو کیا ہے؟ بالکل صحیح ہے گفتگو، بالکل گفتگو صحیح ہے۔ جہاں قول حق نہ ہو وہاں ظلم ہے، جہاں قول حق نہ ہو وہاں ظلم ہے۔ اس لیے کہ نسبت بگڑ گئی، نسبتیں بگڑ گئیں، نسبتیں صحیح نہیں رہی، تناسب صحیح نہیں رہا۔ آپ سمجھ رہے ہیں، حسن نام ہے تناسب صحیح کا، عدل نام ہے نسبت صحیح کا، خیر نام ہے صحیح نسبتوں کے باقی رہنے کا۔ اب یہ سب گفتگو ہو چکی، ان لفظوں کو یاد رکھیے، کل پرسوں کی تقریروں میں یہ چیزیں کام آئیں گی۔ آئیے، ہم ظالموں کو اسی حالت میں چھوڑ دیتے ہیں گمراہی کے، اور صاحبان ایمان کو صفات قدم عطا کرتے ہیں، صاحبان ایمان کو صفات قدم عطا کرتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا، جب صاحبان ایمان ثابت قدم ہو جاتے ہیں اور ان کو قول ثابت عطا ہوتا ہے، تو پھر ایک عجیب منزل ہے، اور وہ منزل یہ ہے کہ جہاں بے اختیار اس آیت کی طرف آگے بڑھنے کو جی چاہتا ہے، وہ یُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ، اور ظلم کرنے والوں کو گمراہی کے عالم میں چھوڑ دیتا ہے۔ آیت ختم نہیں ہوئی، اب آیت آگے جا کے ختم ہوگی، وہ یفعل اللہ ما یشاء، اور جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ قرآن مجید میں مختلف مقامات پہ یہ جملہ آیا ہے، وہ یفعل اللہ ما یشاء، اور جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، اس کے فعل پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا۔ لا یسأل عما یفعل، اسے کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ کیا کر رہا ہے۔ تو ایک منزل، ایک صلوات ہے، ایک منزل
جو بہت اہم ہے اور جس کو سر کرنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ یفعل اللہ ما یشاء, جو چاہتا ہے وہ کرتا. تو اس کے کیا یہ معنی لیے جائیں گے کہ چاہے تو ظالم کو بخش دے, چاہے تو عادل کو سزا دے دے, چاہے تو نیکوں کو جہنم میں ڈال دے, چاہے تو بروں کو جنت دے دے, کیا اس کے یہ معنی لیے جائیں گے؟ یفعل اللہ ما یشاء, جو چاہتا ہے کرتا ہے. کوئی سوچ سکتا ہے اس آیت کے یہ معنی؟ مگر آپ کو معلوم ہے یہی معنی لیے گئے, یہی معنی لیے گئے, اور مفسرین نے یہی کہا کہ اس کی قدرت پر کوئی اعتراض کرنے کی ضرورت نہیں ہے, چاہے تو انبیاء کو جہنم میں ڈال دے, چاہے تو جابر بادشاہوں کو جنت میں ڈال دے. تو یہ وہ بات ہے کہ جس کے متعلق ذرا سا ہم گفتگو کریں اور اس کے بعد پھر کسی منزل پر پہنچ جائیں اور آج کی حد تک ترجمے پر ہم اکتفا کریں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک چاہنے والا باپ اپنے بچوں کو جمع کرے اور کسی بچے کی شرارت کو دیکھ کے یہ کہے کہ دیکھو میں تم کو بار بار جتا رہا ہوں اور اس کے بعد پھر جو میں چاہوں گا وہی کروں گا, جو میں چاہوں گا وہی کروں گا. تو اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی کیا ہوئے؟ شرارت پر اگر باپ یہ کہے کہ جو میں چاہوں گا وہ کروں گا, تو اس کے معنی یہ کہ بیٹا بھی جان رہا ہے کہ باپ اپنے حدود عدل سے نہیں ہٹے گا. اپنے حدود عدل سے نہیں ہٹے گا. جب یہ کہتا میں جو چاہوں گا وہ کروں گا, مطلب یہ سزا دے گا, مگر وہی سزا دے گا جس کا میں مستحق ہوں. اسی طرح سے اگر کوئی عادل حاکم یہ کہے کہ جو چاہوں گا کروں گا, تو یہ روزانہ یہی کہا جاتا ہے عدالتوں میں. جب وکیل کسی مقدمے کی پیروی کر کے عدالت کو مخاطب کرتا ہے کہ حضور آپ سنیں, تو کہیں گے ہم اپنے فیصلے کو محفوظ کرتے ہیں. یہ جملہ آپ کو یاد ہے, عدالت کا جملہ ہے, ہم اپنے فیصلے کو محفوظ کرتے ہیں, یعنی جو چاہیں گے ہم فیصلہ دیں گے. تو وہ اختیار جو بتلایا, تو فیصلہ دینے کا اختیار بتلایا. فیصلہ کیا ہوگا اس کی حدیں تو عدل ہے. یفعل اللہ ما یشاء کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کہ خدا جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. کب کہا؟ یذل اللہ الظالمین, ظلم کرنے والوں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے, اور خدا جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. تو اس کے کیا معنی؟ اس کے معنی یہ ہوئے کہ یہ ہمارا اقتدار ہے, ہمارا اقتدار ہے کہ ہم اپنی ہدایتوں کو بھیجتے ہیں, رسول پہ رسول آتے ہیں, نبی پہ نبی آتے ہیں, راستہ بتلاتے ہیں, اور اس کے باوجود بھی اگر کوئی نہ مانے اور سرکشی سے نہ ہٹے اور ظلم پر اڑا رہے, تو ہم نبی کو مجبور نہیں کرتے کہ اس کے گلے میں ہاتھ ڈال کے اس کو جہنم سے کھینچ کے جنت میں لاؤ. نبی کا کام یہ نہیں ہے. نبی کو انسانوں پر داروغا بنا کے نہیں بھیجا ہے. یہ لفظ ہے قرآن کا, ما انت علیہم میں مسیطر. ان کو داروغا نہیں بنایا ہے نبی کو کہ لازمن لے کے آنا ہے سب کو جنت میں. نہیں نہیں, یہ دیکھو کہ جہاں مزاج برہم ہوا,
جہاں نسبتیں بدلیں, جہاں عدل ختم ہوا وہاں تمہاری حجت ختم ہوئی. اب لفظوں پر غور کیجئے, حجت ختم ہوئی. اب چھوڑو ظلم کرنے والوں کو, چھوڑو ان کی گمراہی میں, چھوڑو ان کو لانے کی ضرورت نہیں ہے. تو اب اس منزل پر پہنچ کر آپ یہ سمجھے, یفعل اللہ ما یشاء, جو چاہتا ہے وہ کرتا, جو چاہتا ہے وہ کرتا. ایک مثال دی میں نے, وہ یقیناً آپ کو بھی یاد رہے گی, کہ ہر عدلیہ, ہر ایوان عدل اس جملے کو دہراتا ہے کہ ہم جب کسی طرف سے دونوں جانبین سے گفتگو ہوتی ہے کہ حضور یہ ہے اور حضور یہ ہے, تو کہتے ہیں ہم فیصلہ جو چاہیں کریں گے. تو اس کے معنی دونوں جانتے ہیں کہ جو انصاف ہے وہ ہوگا, دونوں جانتے ہیں جو انصاف ہے وہ ہوگا اگر وہ عادل ہے, تو انصاف ہی ہوگا. ممکن ہے کہ کسی کے حق میں وہ سزا ہو. قول ثابت میں اور ظلم میں ربط کیسے پیدا ہوا؟ اس طرح سے پیدا ہوا کہ قول ثابت قول حق ہے, جہاں حق نہیں ہے وہ ظلم ہے. اگر یہ ساری گفتگو سمجھ میں آئی تو اب یہ آخری آیت استدلال میں پڑھ رہا ہوں, یہ سورہ قاف ہے اور بڑا اہم سورہ ہے پرانی مجید کا, 50th سورہ ہے. ارشاد ہوا, ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میرا قول نہیں بدلتا, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. میرا قول نہیں بدلتا, میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. تو آپ نے اندازہ کیا کہ جہاں یہ ارشاد ہوا کہ قول نہیں بدلتا, تو وہاں فوراً دلیل یہ دی کہ میں ظالم نہیں ہوں. یہ سورہ قاف کی آیت ہے جسے استدلال کر رہا ہوں. ما یبدل القول لدی وما انا بظلام للعبید, میرا قول نہیں بدلتا. کیوں نہیں بدلتا؟ وہ قوله الحق, وہ قوله الحق, اس کا قول حق ہے, حق نہیں بدلتا. اب کتنی باتیں چھڑ گئیں, حق نہیں بدلتا. تو اب جب یہ منزل آئی کہ حق نہیں بدلتا, تو فوراً یہ تصور ہے کہ حق پیدا کیا جا سکتا ہے. کیا حق پیدا کیا جا سکتا ہے؟ یعنی اس جملے کو میں ذرا اور واضح کر کے بتلاؤں کہ کہیں کسی کا کوئی حق ہے تو کیا کوئی ایسی صورت ہو سکتی ہے کہ توڑ موڑ کر, حق کو وہاں سے ہٹا کر کسی اور سے اس کی نسبت دی جا سکتی ہے؟ کیوں؟ اس واسطے کہ نسبت بدل گئی, نسبت بدل گئی, تناسب بگڑا, عدل بگڑا, ظلم ہو گیا. اس لیے حق, اب یہ جملے بڑے اہم ہیں, حق فطری ہے, فطری ہے, فے توے رے یہ, حق فطری ہے, یعنی فطرت کا عطیہ ہے. یہ باپ کا بیٹا ہے, حق فطری ہے. یہ باپ کی بیٹی ہے, حق فطری ہے. تو حق بنایا نہیں جاتا, حق فطری ہوتا ہے. اور جہاں اس فطری حق کو کوئی بدلنے کی کوشش کرے,
جگہ سے ہٹانے کی کوشش کرے وہاں ظلم ہے، وہاں ظلم آ گیا، اور جہاں ظلم آ گیا وہاں بے اختیار ہدایت آئی نبی کو کہ اب ظلم شروع ہوا، ہدایت کے رخ کو بدلو. بڑی عجیب بات، اب ظالم ہو گیا، ہدایت کے رخ کو بدلو، اب وہاں ہدایت کی ضرورت نہیں ہے، اس کو اسی حال پہ چھوڑو، ہم کو پرواہ نہیں ہے اگر ساری دنیا ظالم ہو جائے تو. ہم لائیں گے نہیں، ہم نے پتلا دیا، ساری چیزیں واضح کر اور ظلم کی منزل پر وہ کھڑا ہوا. اس لیے تو اب آپ نے دیکھا کہ یہ ایک عجیب منزل تھی حق کو سمجھنے کی، کہ قرآن نے کہا ما یبدل القول لدیا وما انا بظلام للعبید، میرا قول نہیں بدلتا، میں بندوں پر ظالم نہیں ہوں. تو اس نے کہا نیکی کرو جنت دوں گا، اس نے کہا اپنی جان بیچو نعمتیں عطا کروں گا، اس نے کہا اپنا مال ہماری راہ میں دو یہ آسائش ابدی دوں گا، اور کل کے دن میں قول بدل دوں تو. کل کے دن قول بدل دوں تو یہ پوچھنے والے نہیں پوچھیں گے کہ تیرے حکم پہ تو چل کے آئے تھے، آج کیسے محروم کرتا ہے، اور آج ان کو کیسی نعمتیں عطا کر رہا ہے جو کل تک تیری بارگاہ میں مردود تھے. تو اس طرح سے میرا قول نہیں بدلتا، وہ قول الحق، جہاں حق ہے وہاں تغیر نہیں، جہاں حق ہے وہاں تبدل نہیں، جہاں حق ہے وہاں ثبات ہے، جہاں ثبات ہے وہاں قول ثابت ہے، قول ثابت ہے. تو اس منزل پر پہنچ کر ہم نے ایک عام تمہیدی گفتگو کی آج، کہ قول ثابت رہے یہ ایمان کی پہچان. یعنی یہ نہیں کہ آج کچھ کہہ دیا، کل کچھ کہہ دیا، پھر کچھ کہہ دیا، پھر حالات کو دیکھ کے کچھ اور کہہ دیا، پھر وقت بدلا کچھ اور کہہ دیا، تو یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے. حق وہ ہے جو پہلے دن کہا وہی آج کہا، جو پہلے دن کہا وہی آج کہا، اور جو آج کہا کہتے رہیں گے، کہتے رہیں گے، پیچھے نہیں ہٹیں گے، اس لیے کہ یہی حق ہے. اور پھر حق کہنا اور اڑ جانا یہ صبر کرنے والوں کی علامت ہے، یہ صبر کرنے والوں کی نشانی ہے کہ بھئی حق کہہ کے ایک مقام پہ مستقل ہو. تو اب اس منزل پہ پہنچ کے اعلان حق میں الذین قالوا ربنا اللہ، وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، اور پھر استقامت کرتے ہیں، کہتے ہیں نہیں بے شک رب ہے، دنیا سے لڑ جاتے ہیں کہ نہیں وہی ہمارا رب ہے، دنیا سے ٹکرا جاتے ہیں کہ وہی ہمارا پیدا کرنے والا ہے، ثم استقاموا، پھر مستقیم ہو جاتے ہیں. تو ہم کیا عطا کرتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، ہم ان پر ملائکہ کو نازل کرتے ہیں. ہم نے کہا جو یہ کہہ دے اللہ ہمارا رب ہے، ثم استقاموا، پھر استقامت اگر کی، مستقیم اگر ہو گئے، ہم ملائکہ کو نازل کرتے ہیں. یہ قرآن ہے نا، ملائکہ نظر نہیں آتے، ملائکہ نظر نہیں آتے، مگر جو صاحب ایمان حق پہ اڑ جاتا ہے وہاں فرشتے مدد کرتے ہیں. اب یہ عقیدے کی باتیں ہیں،
مگر میں کیا کروں گا، عقیدہ قرآن ہے، قرآن ہے، میں قرآن کو تو بدل نہیں سکتا، اس لیے کہ قول حق ہے۔ وقال اذا تتلى عليهم آياتنا بينات، یہ سورہ یونس کی آیت، کہ جب ان کے سامنے ہماری کھلی نشانیاں پڑھی جاتی ہیں، اذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا، کافر یہ کہتے ہیں، ائت بقرآن غیر هذا او بدله، اللہ کے رسول یا کوئی دوسرا قرآن لاؤ یا اس کو بدل ڈالو، قرآن کو بدل ڈالو۔ قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، تم کہہ دو میری مجال نہیں ہے کہ میں اس کو اپنی طرف سے بدلوں، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں تو وحی کی پیروی کر رہا ہوں، قرآن حق ہے، نبی بھی بدل نہیں سکتا۔ نعرہ تکبیر، آپ نے کہا اگر قرآن حق ہے اور اس میں تبدیلی نہیں ہے، تو یہ قرآن ہی کا ارشاد کہ جو کہتا ہے کہ اللہ ہمارا رب ہے اور مستقیم ہو جائے تو ملائکہ نازل ہوتے ہیں۔ اب آپ کو اگر نظر نہ آئے تو میں کیا کروں، اگر آپ کو نظر نہ آئے تو میں کیا کروں، مگر ملائکہ مددگار ہو کے آتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، یعنی اس کی شان بڑھانے کے لیے نہیں آتے ہیں، بلکہ اسے ہم ملائکہ کو نازل کرتے ہیں فقط اس واسطے کہ جب ضرورت پڑے، جب موقع پڑے، جب استمداد کی منزل ہو تو ملائکہ ہمارے موجود ہوں، ہماری ملکوتی طاقتیں موجود ہوں، جند الہی موجود ہو، لشکر حق موجود ہو، اگرچہ نظر نہ آئے، اگرچہ نظر نہ آئے دنیا کو، مگر ظاہر ہے کہ خدا اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ تو اب یہ منزل تھی، یہ گفتگو تھی، یہ چند مختصر سی باتیں تھیں قول ثابت کے عنوان پر، کہ جو بے شکل تمہید آپ کی خدمت میں آج پیش ہوئی۔ کل اس سلسلے میں گفتگو آگے بڑھے گی۔ صفات قول جن کو ملا، صفات قول جن کو ملا وہ نہیں بدلے، وہ نہیں بدلے، اور ایک مقصد کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے اعلان حق کیا، تو پھر یہ طے کیا کہ اب جو بھی ہو جائے، جو بیت جائے، جو گزر جائے، ہم حق سے نہیں ہٹیں۔ یہی وجہ ہوئی، یہی وجہ ہوئی کہ جناب ثانی زہرہ نے اپنے شام کے خطبے میں، اپنی والدہ گرامی کے خطبے سے ایک آیت کو لیا اور ماں اور بیٹی دونوں کے خطبے میں یہ ایک ہی آیت تھی، بئس للظالمین بدلا، ظلم کرنے والوں کو برا بدلہ ملے گا، بئس للظالمین بدلا، اس پر کبھی گفتگو ہوگی اس آیت کے متعلق۔ مگر یہ عجیب بات ہے کہ جناب زینب نے بھی اس آیت کو پڑھا، جناب زہرہ نے بھی اس آیت کو، کہ ظلم کرنے والوں کا انجام برا ہے، اور واقعی انجام برا تھا، ظلم ہوا اور اس درجہ ہوا کہ میں سمجھتا ہوں ظلم کی کوئی حد نہیں ہے، کوئی انتہا نہیں ہے، 1400 برس گزرنے کو آ رہے ہیں، مگر تذکرہ ظلم، تذکرہ ظلم رولا رہا ہے۔ یہ جملہ بھی شاید آپ کے لیے محفوظ رکھنے کے قابل ہو، کسی کی موت نہیں رولاتی، مرنا سب کو ہے، مگر رولاتا ہے ظلم،
रोलाता है सब्र, किस दर्जा जुल्म किया इस दर्जा सब्र हुआ। बस हो गई गुफ्तगू। यही वजह थी कि जिस वक्त करबला पहुंचा है काफिला वापस और हुसैन इब्ने अली की कब्र पर बहन आई है तो ये कहती हुई आई कि भैया आपके हुक्म की मैंने तामील की, मैंने आपके इरशाद की तामील की, जो आपने कहा मैंने उसकी तामील की। भाई मैं जिंदान में गई, बाजारों में गई, दरबार में गई, मैंने अमरे हक का ऐलान किया, मैंने आपके हुक्म की तामील की और भाई मैं मुतमईन हूं, मैं मुतमईन हूं कि मैंने अपना हक अदा किया और भाई मैं मजबूर थी, मैं मजबूर थी। अगर आप खुद आके बेटी को ना बुलाते तो मैं सकीना को साथ लाती, मगर आप खुद लेके गए सकीना को, तो आप खुद लेके गए, ख्वाब में आके उसको बुलाया और लेके गए, इसलिए भाई सकीना साथ ना आ सकी। इलाही व सैयदी व मौलाया व रब्बी, खुदावंदा हमको कामिल ईमान, हमारे हवाइज दीनियत मिल्लत को मुत्तहिद कर, ममलकत को मुस्तहकम फरमाओ, ताजील फरमाओ। السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي القاتل من ما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقادر محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس